फेथ इज़ नाउ। आप प्रोग्राम देख रहे हैं फेथ इज़ नाउ। आप प्रोग्राम को देख और मुझे सुन रहे हैं फेथ इज़ नाउ प्रोग्राम के ज़रिए से। उम्मीद है आप इस प्रोग्राम को पसंद करते हैं और इसके अनवान को भी। मैं अपने सोशल मीडिया टीम का शुक्रगुज़ार हूँ और उनकी हौसला अफजाई करता हूँ। ख़ास तौर पर मैं अपने दामाद का शुक्रगुज़ार हूँ जो इस प्रोग्राम को एडिट करते और हवालों को भी लिखता है जो आप टीवी स्क्रीन पर देखते हैं, क्योंकि ये मैं नहीं कर सकता। हवाले हमें ये बयान करते हैं ताकि हर इंसान इसे सीख सके। आप सप्लाई फ्राहम करते हैं। खुदा ने आपको बदन दिया है। आप चर्च जाते हैं, वहाँ क़याम करते हैं। कोरोना के दौरान आप नहीं जा सकते थे। कम ऑन, वापिस आएँ, कोई बात नहीं, ईमान के साथ, आप खौफज़दा ना हों। दूसरा थमितियस 1 बाब 7 आयत को पढ़ते हैं। खुदा ने हमें दहशत की रूह नहीं दी, बल्कि कुदरत और मोहब्बत और तरबियत की रूह दी है। वापस चर्च आएँ और अपनी सप्लाई फ्राहम करें। अगर कोई ये कहे उसने ये किया तो उसका शुक्रिया अदा करें कि उसने मदद की आसमान की बादशाहत के लिए, ताकि उसकी मर्जी पूरी हो हमारी ज़िंदगियों में। बहुत से लोग अफसरदा और परेशान रहते हैं खाने और कपड़ों के लिए। आज का मेरा मौजू है, पहले तलाश करें, क्योंकि यीशु मसीह ने कहा कि पहले ढूंढो उसकी बादशाही और रास्तबाजी को, तो बाकी सब चीज़ें तुम्हें इनाम में मिल जाएंगी। मत्ती 6 बाब 34 आयत को पढ़ेंगे। आज हम बहुत से हवालों को देखेंगे ताकि उसके कलाम के वसीला से उसकी मर्जी को जाने। मत्ती 6 बाब 25 आयत को पढ़ते हैं। इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि अपनी जान की फिक्र ना करना कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे, और ना अपने बदन की क्या पहनेंगे। क्या जान खुराक से और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं। 26 आयत को पढ़ते हैं। हवा के परिंदों को देखो, वो ना बोते हैं, ना काटते हैं, ना कोठियों में जमा करते हैं, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप उनको खिलाता है। क्या तुम उनसे ज्यादा कदर नहीं रखते। 27 आयत को पढ़ते हैं। तुम में ऐसा कौन है जो फिक्र करके अपनी उम्र में एक घड़ी भी बढ़ा सके। 28 आयत को पढ़ते हैं। और पोशाक के लिए क्यों फिक्र करते हो। जंगली सोसन के दरख्तों को गौर से देखो कि वो किस तरह बढ़ते हैं। वो ना मेहनत करते हैं ना काटते हैं। 29 आयत को पढ़ते हैं। तो भी मैं तुमसे कहता हूँ कि सुलेमान भी बावजूद अपनी सारी शौक शौकत के उनमें उनमें से किसी की मानित मुलब्बस ना था। 30 आयत को पढ़ते हैं। पर जब खुदा मैदान की घास को आज है और कल तंदूर में झोंकी जाएगी ऐसी पोशाक पहनाता है, तो अहकाम तकात तुमको क्यों ना पहनाएगा। 31 आयत को पढ़ते हैं। इसलिए फिक्रमंद होकर ये ना कहो कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे। 32 आयत को पढ़ते हैं। क्योंकि इन सब चीज़ों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं और तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन सब चीज़ों के मोहताज हो। 33 आयत को पढ़ते हैं। बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी को तलाश करो, तो ये सब चीज़ें भी तुमको मिल जाएंगी। यसु मसीह ने कहा, रोमियो 14 बाब 17 आयत को पढ़ते हैं। क्योंकि खुदा की बादशाही खाने पर नहीं, बल्कि रास्तबाजी और मेल मिलाप और इस खुशी पर मौकूफ़ है जो रूह कुदस की तरफ से होती है। लेकिन उसका प्यार, उसकी सलामती और रास्तबाजी उसके रूह के वसीला से है। वो जानता है हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। मेरा यकीन है कि वो मुहैया करता है। मत्ती 6 बाब 34 आयत को पढ़ते हैं। बस कल के लिए फिक्र ना करो, क्योंकि कल का दिन अपने लिए आप फिक्र कर लेगा। आज के लिए आज ही का दुख काफ़ी है। आप जानते हैं, मेरा यकीन है कि हम बहुत दफ़ा पहले चीज़ों की तलाश करते हैं। उसने कहा कि पहले बादशाहत को ढूंढो, अपने ताल्लुक़ को बाप के साथ तलाश करें, इस बात को यकीनी बनाएं कि वो अपना फजल रहम हमें मुहैया करता है, ये चीज़ें हमें दे। अब ये चीज़ें पहले हम देखते हैं कि उसने अपना प्यार हमें दिया है। फिर आप अपने आप को मलामत करते हैं, आप ईमान में चलते हैं खुदा की तरफ। ये करने के सबब से अब आप सलामती को तलाश करें। आप फैसला करें ईमान के साथ, आप फैसला करें अमन के साथ, इससे पहले कि मुश्किलात के तूफ़ान बर्पा हो जाएं। और फैसला करें कि आप क्या चाहते हैं और इस पर क्या रद्दमल ज़ाहिर करते हैं, क्योंकि जब आप फैसला करते हैं तो फिर तूफ़ान थम जाते हैं। ये सब चीज़ें जो खुदा ने बनाई हैं, मैं इसे बादशाहत का माहौल कहता हूँ। जब आप बादशाहत के माहौल को याद रखें, उसने हमें इरशाद आज़म दिया। उसने अपने शागिर्दों से कहा जो उसकी मौत और जीतने का हिस्सा थे, उसने हमें वक्ती कुव्वत नहीं दी। मत्ती 10 बाब 12 आयत को पढ़ते हैं। और घर में दाखिल होते वक्त उसे दुआए खैर देना। 10 बाब 13 आयत को पढ़ते हैं। और अगर वो घर लायक हो तो तुम्हारा सलाम उसे पहुँचे, और अगर लायक ना हो तो तुम्हारा सलाम तुम पर फिर आए। बहुत दफ़ा जब मैं प्रीच करता हूँ
यहाँ अमेरिका में और दूसरे ममालिक में, मैं जाता हूँ और कहता हूँ हर वो इंसान जो इस वक्त इस कमरे में मौजूद है, कमिटमेंट करे खुदा के साथ। अगर आप जिनसी तौर पर नफ्सियाती और मनशियात का इस्तेमाल करते हैं तो मैं हुक्म देता हूँ, मैं यस्सु के लहू से आपको धोता हूँ। मैं हर तरह की तासीरों को झिड़कता हूँ, हर अबलिसी तासीर को झिड़कता हूँ यीशु के नाम से, और खुदा का इत्मीनान आप पर मांगता हूँ। जब आप इत्मीनान हासिल करते हैं, जब आप चीज़ें खुदा की तरह करते हैं तो उसके हुक्म से हर चीज़ हो जाती है। जब आप खुदा के अहकामात को फॉलो करते हैं तो फिर खुदा का इत्मीनान हासिल करते हैं। मेरा मतलब है वो हुक्म देता है, ये हकीकत पर मबनी है, वो हमें ये सिखाता है। वो कहता है उसके नाम को जलाल दो, खुदा के नाम को ताज़ीम हो, बादशाह की ताज़ीम हो, बादशाह को जलाल दें ताकि उसकी बादशाहत आए। वो अपने हुक्म में कहता है अपने माँ बाप की इज्जत करो। जब हमारे बच्चे होते हैं तो हम उनको प्यार करते हैं, उनसे ऊंची आवाज़ में बात नहीं करते, हमें उन्हें परेशान नहीं होने देते, ना ही किसी को इजाज़त देते हैं कि वो हमारे बच्चों पर चिल्लाए। हकीकत है कि ना ही अपने बच्चों को उकसाने पर मजबूर करें, बल्कि उस तरह पास्टर्स हैं, आपके रूहानी बच्चे हैं, आप उन्हें बात पर उकसाते हैं कि वो इत्मीनान हासिल करें अपनी ज़िंदगी और अपने घरानों में और अपने दिलों में। पहले तलाश करें। खुदा कहता है कि आप अपने दिमागी हालत में अमन और रास्तबाजी और खुशी को हासिल करें, और बहुत सी चीज़ों को अपने अंदर शामिल करते हैं और कहते हैं कि मैं अब पाक साफ हूँ, तमाम धुन चली गई है। खुदा का इत्मीनान, उसकी रास्तबाजी आपके अंदर, आपके दिल में है। जब आप परेशान होते हैं अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी बीवी को चीज़ें मुहैया करने के लिए, अपनी नाराज़गी का इजहार करते और अपनी आवाज़ बुलंद करते और आपके अंदर इत्मीनान नहीं होता। जानते हैं क्यों? कि हम रिस्क की तलाश में रहते हैं। अब आपको ज़रूरत है कि आप खुदा के साथ ज़्यादा वक्त गुजारें। मैं उसके साथ वक्त गुजारता हूँ, उसकी बादशाहत की तलाश में रहता हूँ और उसका इत्मीनान मेरे अंदर है। मैं वही इत्मीनान आपको देता हूँ समझ के लिए, खुदा की शादमानी से भरपूर इत्मीनान। मैं अपने बच्चों, अपने पोतों पोतियों में इत्मीनान को देखता हूँ। मैं रिस्क की तलाश में नहीं रहता, मैं परेशान नहीं होता। हत्ता कि जब मुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत होती है, मेरे बच्चों को, मेरी फैमिली को, आप जानते हैं कि मैं उनको किस तरह बताता हूँ कि खुदा हमारा मुहैया करने वाला है, वो ज़ोरावर है। अगर मैं परेशानी में होता हूँ और मुझे कुछ भी चाहिए होता है, मैं खुदा का शुक्र करता हूँ। इत्मीनान रखें, उसकी बादशाहत की तलाश करें, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त खुदा को दें, तो फिर एक अच्छे इंसान बन जाएंगे। आप इत्मीनान से भरपूर शख्स बन जाएंगे, तो फिर आप ढूंढेंगे बड़ी चीज़ों को तो वो मिल जाएंगी। हर वो चीज़ जिसकी आपको ज़रूरत है, आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत है, पहले तलाश करें। खुदा इस बात को यकीनी बनाता है, वो आदमी नहीं कि झूठ बोले। आए, मैं ये आपको चैलेंज देता हूँ, आज उसकी तलाश करें। बादशाहों के बादशाह, खुदावंदों के खुदा की यूहन्ना 14 बाब 27 आयत को पढ़ते हैं। मैं तुम्हें इत्मीनान दिए जाता हूँ, अपना इत्मीनान तुम्हें देता हूँ। जिस तरह दुनिया देती है तुम्हें उस तरह नहीं देता। तुम्हारा दिल ना घबराए और ना डरे। यह यीशु मसीह कह रहा है। आपको खौफ ज़दा या घबराने की ज़रूरत नहीं है। बादशाहत काम करती है हर जगह में, सिर्फ अमेरिका में ही नहीं। मैं अमेरिका से ही प्यार नहीं करता, दुनिया भर में सफ़र करता हूँ। पाकिस्तान, तुर्की, साउथ अफ्रीका, गर्स हर जगह सफ़र करता हूँ, और मैं बादशाहत की तालीम देता हूँ कि उसकी बादशाहत के असूल पूरी दुनिया में काम करते हैं। पहले तलाश करें, पहले यीशु मसीह को तलाश करें ताकि आप माफ़ किए जाएं। सबसे पहले आप उसकी रूह से भर जाएं ताकि फिर आप दूसरों के लिए दुआ करें तो वो अपनी बीमारियों, कमज़ोरियों से आज़ाद हो। जब आप अपनी शनाख्त हासिल कर लेते हैं तो फिर अहल हो जाते हैं उसके बेटे बनने के लिए। वो बाप है। एक थमिस्तियस 5 बाब 8 आयत को पढ़ते हैं। अगर कोई अपनों और ख़ासकर अपने घराने की खबरगिरी ना करे तो ईमान का मुनकिर और बेईमान से बालातर है। दरअसल वो जानता है उसकी शनाख्त का कोई मसला नहीं। पहले तलाश करें। दरअसल वो चाहता है कि हम उसके साथ रिकनेक्ट हो जाएं। कम्युनिकेशन के लिए अगर कोई मुश्किल में है तो उसकी प्रॉब्लम के साथ खुदा के साथ कनेक्ट होने की वजह से डिसकनेक्ट हो जाएंगी। उसके साथ राब्ता में रहें। वो चीज़ों को वापस नहीं लाता शदीद तौर से। मैं ये कहता हूँ कि मसीह का ताल्लुक़ है खुदा से। हमें हर रोज़ उसके साथ होना चाहिए, हर रोज़ उसकी तलाश करना चाहिए, ना कि किसी मौका पर, और ना सिर्फ नए सिरे से पैदा होने के वसीला से। पहले उसको तलाश करें, खुदा की बादशाहत को। जब आप खौफज़दा होते हैं, परेशान होते हैं और ज़हनी दबाव का शिकार होते हैं। कुछ दिन पहले मैं अपने दामाद से बात कर रहा था, वो मेरे प्रोग्राम को एडिट करता है। आमूस 3 बाब 3 आयत को पढ़ते हैं। अगर दो शख्स बाहम मुत्तफिक ना हो तो क्या इकट्ठे चल सकेंगे? आप ज़हनी दबाव में हैं। मैं आपसे इस सवाल करता हूँ, आप क्यों ज़हनी दबाव में चल रहे हैं? आप मुझसे इत्तफाक कर सकते हैं, आप कहें कि मैं ये नहीं कर सकता। मैं आपको कहता हूँ पहले तलाश करें खुदा की बादशाहत को, इत्मीनान को, रास्तबाजी को। आप भरोसा रखें, मसीह के वसीला खुदा के पास जाएं।
آپ یتیم نہیں ہیں، یتیم خوفزدہ ہوتے ہیں، بھوکے ہوتے ہیں، مگر اس نے آپ کو اختیار دیا ہے اس کے بیٹے بننے کے لیے۔ اب وقت ہے آپ اس کے بیٹے بن جائیں، اب وقت ہے آپ وہ شخص بن جائیں جو وہ چاہتا ہے۔ آؤ اس کے پاس، میں ہر طرح کی شک کی تاثیر کو آپ کے اندر سے دور کرتا ہوں یسوع مسیح کے نام سے۔ اس کا بننے سے پہلے شروع کریں، اسے تلاش کریں، اس کی بادشاہت اور راست بازی کو۔ راست بازی کا مطلب یہ ہے کہ میں بچایا گیا ہوں، اس کی راست بازی کا مطلب ہے کہ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ مقدس خدا ہے۔ آپ کیسے یہ توقع کر سکتے ہیں کہ مقدس نہیں ہمارے ساتھ چلنے کے لیے؟ لیکن آپ اس کی راست بازی کو حاصل کریں، اس کے ساتھ چلنے کے لیے۔ یاد رکھیں، میں بات کر رہا تھا، میں بہت سی جگہوں پر جاتا ہوں اور بہت دفعہ اپنا اطمینان کھو دیتا ہوں۔ میں کہتا ہوں وہ سب جو یسوع اپنے شاگردوں سے کہا، یہ ایونجلزم سے بھرپور الفاظ ہیں۔ متی 10:11 کو پڑھتے ہیں، اور جس شہر یا گاؤں میں داخل ہو، دریافت کرنا کہ اس میں کون لائق ہے، اور جب تک وہاں سے روانہ نہ ہو اس کے ہاں رہنا۔ متی 10:12 کو پڑھتے ہیں، اور گھر میں داخل ہوتے وقت اسے دعائے خیر دینا۔ 13 کو پڑھتے ہیں، اور گھر اگر وہ لائق ہو تو تمہارا سلام اسے پہنچے، اور اگر لائق نہ ہو تو تمہارا سلام پھر آئے۔ دیکھیں میرے دوستو، زیادہ تر جو مشکلات میں آپ فیصلہ کرتے ہیں جذبات کے ساتھ اور اسے اپنے پر حاوی کر لیتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس اطمینان نہیں ہوتا۔ جب یسوع مسیح جب آزمائش میں تھا تو وہ خوف زدہ نہیں تھا، اس لیے آپ فکر نہ کریں، آپ اس بات کی فکر نہ کریں کہ آپ آزمائش میں ہیں۔ آپ اس کے ساتھ تعلق رکھیں، ہمیں اس کے پیار کو نہیں سمجھتے، وہ ہم سے پیار کرتا ہے، اس نے اپنا آپ ہمارے لیے دے دیا۔ اور آپ پر جب مشکلات آتی ہیں تو سوچتے ہیں کہ وہ ہماری فکر نہیں کرتا، کیونکہ ہماری زندگی مشکلات کے طوفان ہوتے ہیں۔ طوفانوں کے بعد کوسے خزاں کے رنگ نظر آتے ہیں۔ طوفان اور مشکلیں ہماری دعا کی وجہ بنتے ہیں۔ یہ یقین رکھنے کا عمل ہے تاکہ آپ کا ایمان آزمایا جائے۔ میرے دوستوں، میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ طوفان آنے سے پہلے فیصلہ کریں، آزمائش سے پہلے جائیں اور یہ فیصلہ کریں کہ میں خدا کے خلاف گناہ نہیں کروں گا، میں اپنی بیوی کے خلاف گناہ نہیں کروں گا، میں اپنے بچوں کے خلاف گناہ نہیں کروں گا، کیونکہ ہم راست بازی کے متلاشی ہیں، تو میں خدا کے خلاف گناہ نہیں کرنا۔ حتیٰ کہ آپ سفر کر رہے ہوں تو آپ سوچیں کہ مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا، خدا سب جانتا ہے۔ کوئی نہیں جانتا، پر خدا بند دروازوں کے پیچھے بھی جانتا ہے، وہ دیکھ لیتا ہے۔ سنجیدگی کے ساتھ ایمان رکھے اس بات پر، خدا سب جانتا ہے۔ اطمینان جب حاصل ہوتا ہے جب آپ اس کی بادشاہت اور راست بازی کو حاصل کرتے ہیں۔ بادشاہت میرے دوستو کوئی عمارت نہیں، بلکہ خوشی، اطمینان اور راست بازی کا ماحول ہے۔ ایسی جگہ جہاں شاگرد ایک ایسا سیٹ اپ جہاں منادی کے لیے انہیں بادشاہت کے مال کی ضرورت ہو، تو آپ بادشاہت کی چابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ میرا یقین ہے، اور اس لیے میں کہتا ہوں کہ میں اپنا اطمینان تمہیں دیتا ہوں۔ جب میں اپنا اطمینان آپ کو دیتا ہوں بادشاہت کے لیے، میں روح القدس کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ میرے اندر اور باہر کام کرے۔ میں جب پریچ کے لیے جاتا ہوں تو میرے پاس خدا کا کلام ہوتا ہے، اس کی حکمت ہوتی ہے، اور میں اس اہل ہوں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں آپ ہمیشہ پرسکون رہتے ہیں، آپ یہ کس طرح کرتے ہیں؟ میں کہتا ہوں کہ یہ سب خدا کے کلام کی بدولت ہے۔ میں ان سے کہتا ہوں پوچھنے کا شکریہ، اور میں ان کو بتاتا ہوں کیونکہ میرا تعلق خدا کے ساتھ ہے۔ میں پہلے تلاش کرتا ہوں، سب سے پہلے خدا کو تلاش کریں، پھر لوگوں کے پاس جائیں۔ اپنی مشکلات کے حل کے لیے خدا کے پاس جائیں۔ جب آپ اس کے پاس جائیں گے تو اس کے روح کو اور اطمینان کو حاصل کریں گے۔ آپ سارا جلال اس کے نام کو دیں۔ خدا اپنے لوگوں سے تعظیم چاہتا ہے، خدا آپ کے ساتھ ہے، آپ کے اندر ہے۔ اگر آپ ذہنی دباؤ میں ہوں گے، آپ اس کا کام نہیں کر سکیں گے۔ آپ آئیں استاد کے پاس، اس کا اطمینان میرے اندر ہے، میں اس کی آواز کو سنتا ہوں اور میں کہتا ہوں اے باپ، میں کس طرح معاملات کو حل کروں، میں آپ کے لیے کس طرح دعا کروں۔ جو نشہ کی لعنت میں ہو سکتا ہے آپ سے چیزوں کی تلاش میں ہو، آپ سوچتے ہو کوئی نجات دہندہ نہیں، اگر آپ پہلے بادشاہت کی تلاش کریں گے، نہ کہ پہلے اپنی مشکلات کے حل کے لیے دعا کریں، پہلے اپنے آپ کو تلاش کریں تاکہ آپ اطمینان حاصل کریں، پہلے بادشاہت کو تلاش کریں، پہلے اپنے اندر تابعداری کو تلاش کریں، دوسروں کے پاس جانے سے پہلے، دوسری چیزوں کے لیے دعا کرنے سے پہلے مشکلات کو حل کرنے کی اس دنیا میں خدا آپ کے معاملات کو حل کرے گا، تب اطمینان حاصل ہوگا۔ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ طوفان کتنا بڑا ہے، اس سے فرق نہیں پڑتا کہ کیا معاملہ ہے۔ آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، آپ تسلی سے رہیں، کیونکہ خدا آپ سے پیار کرتا ہے، وہ آپ کو نہیں چھوڑے گا۔ میرے دوستو، میرے اسٹوڈیو کا ماحول تبدیل ہو گیا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں، میں خدا کا اطمینان آپ کی طرف بھیجتا ہوں، میں خدا کے روح کو آپ کی طرف بھیجتا ہوں۔ میرا یقین ہے کہ آپ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، اگر آپ ہسپتال میں دیکھ رہے ہیں، آپ جہاں کہیں سے بھی دیکھ رہے ہیں، آپ کہیں گے ڈاکٹر برائن ایڈم وہ سچ ہے، خدا حقیقی ہے، کیونکہ میں اس کا بیٹا ہوں اور اس کے اطمینان کی بات کر رہا ہوں۔ جب ہم خدا کی بادشاہت کی تلاش کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں اس کے تابعدار ہونا چاہیے، اس کے کلام کا بھی، تو آپ اچھی جگہ پر ہوں گے۔ یوحنا 14:15 میں لکھا ہے، اگر تم مجھ سے پیار کرتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو گے۔ پہلے اس کی بادشاہت کو تلاش کریں۔
اگر آپ اس کی بادشاہت کی تلاش نہیں کرتے اور آپ کہتے ہیں خدا میرے پاس ٹائم نہیں، ایسا نہ کریں۔ دوسرا کرنتھیوں دوسری تواریخ 7 باب 14 آیت میں لکھا ہے، تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاکسار بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں اور اپنی بری راہوں سے پھریں تو میں آسمان پر سے سن کر ان کا گناہ معاف کروں گا اور ان کے ملک کو بحال کر دوں گا۔ اس کے پاس جائیں، دعا کریں، اس کے پاس جائیں، دیکھیں اس کے جواب کو جانیں، اس کے حکمت کے کلام کو۔ آپ آسمان کی حکمت کو کیسے حاصل کریں گے؟ صرف اور صرف اطمینان کے وسیلہ سے۔ بغیر اطمینان کے آپ اپنے بیوی اور بچوں کے لیے آواز نہیں اٹھا سکیں گے اور آپ مسیح کے حقیقی پیروکار نہیں بن سکتے۔ آپ آواز بلند کریں کلیسیا کے لیے، ان کے لیے جن سے آپ جڑے ہیں۔ آپ بدن میں ہوتے ہوئے اپنی خودی کا انکار کریں اور اس کی صلیب اٹھا کر اس کے پیچھے چلیں، تو پھر آپ مسیح کے حقیقی پیروکار بنیں گے اور لوگ دیکھیں اور جانیں گے، اور کلیسیا بھی۔ پھر اس بات سے فرق نہیں پڑتا کہ طوفان کتنا بڑا ہے، ہمیں زندگی کے طوفان کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے اور ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہمارے اندر اطمینان ہوگا۔ پہلے بادشاہی کی تلاش تابعداری کے وسیلہ اور ایمان کے ذریعہ ہماری زندگیوں میں ہو، پھر ہم اس کے کلام کے ذریعے حکمت اور نبوت کو اس کے روح کے ذریعے حاصل کرتے ہیں۔ مرکز 4 باب 39 آیت کو پڑھتے ہیں، اس نے اٹھ کر ہوا کو ڈانٹا اور پانی سے کہا ساکت ہو جا، تھم جا، پس ہوا بند ہو گئی اور بڑا امن ہو گیا۔ 40 آیت کو پڑھتے ہیں، پھر اس نے ان سے کہا تم ڈرتے کیوں ہو، اب تک ایمان نہیں رکھتے؟ 41 آیت کو پڑھتے ہیں، اور وہ نہایت ڈر گئے اور آپس میں کہنے لگے یہ کون ہے کہ ہوا اور پانی بھی اس کا حکم مانتے ہیں۔ آئیں سنجیدگی کے ساتھ، ہم نے ٹی وی اور فلموں میں اس واقعہ کو دیکھا ہے، اس منظر کو، وہ خوف زدہ ہو گئے بہت زیادہ۔ اس نے کہا تھم جا اور امن ہو گیا۔ وہ کہتا ہے پہلے بادشاہی کی تلاش کرو، پھر وہ اپنا اطمینان دیتا ہے اور امن کو جاری کرتا ہے۔ میں کہتا ہوں اطمینان کیا کرتا ہے؟ بادشاہت کا ماحول جہاں ہوتا ہے وہاں معجزات ہوتے ہیں۔ وہ خوف زدہ تھے اس کی موجودگی میں، کیونکہ انہوں نے باپ کو نہیں دیکھا اور جانا تھا۔ انہوں نے اطمینان حاصل نہیں کیا تھا، کیونکہ جب آپ اطمینان حاصل کرتے ہیں پھر آپ بھروسہ کرتے ہیں۔ انہوں نے دیکھا اور کہا کون ہے یہ جو ہوا کو حکم دیتا اور وہ اس کا حکم مانتی ہے؟ میرا اندازہ، اور میں آپ کے یہ کریڈٹ دیتا ہوں کہ یہ دنیا آپ کے لیے ہے، نہ کہ آپ دنیا کے لیے۔ آپ کے پاس اختیار ہے پرندوں پر، جانداروں پر، اور ہر معاملے میں جو آپ کی زندگی میں اگر آپ جانتے ہیں تو آپ اس کی تابعداری میں چلیں گے۔ میرے دوستوں، میرے خیال سے ہم اس کے ساتھ اطمینان میں ہیں۔ اگر آپ حقیقی اطمینان چاہتے ہیں، آپ اس کے پاس آئیں اور اپنے دل میں اس کو بسائیں۔ ہو سکتا ہے آپ نے اس یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول نہ کیا، ہو سکتا ہے آپ چرچ جاتے ہو پر مسیح کے پاس نہیں۔ میرے ساتھ یہ دعا کریں، اگر آپ نئے سرے سے پیدا ہونا چاہتے ہیں، آپ بادشاہ چاہتے ہیں، تو بادشاہ کی تلاش کریں۔ آئے مل کر بادشاہ کو تلاش کریں۔ اے میرے خدا، میرے پیچھے یہ دعا کریں۔ میں یہ فیصلہ کرتا ہوں کہ ہر انسان کو معاف کرتا ہوں جس نے بھی مجھے تکلیف دی، حتیٰ کہ میں اپنے آپ کو معاف کرتا ہوں۔ میں اپنے ماضی کو ترک کرتا ہوں، یسوع مسیح کے نام میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں اور میں معافی کو حاصل کرتا ہوں۔ میرا ایمان ہے یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے۔ میرا ایمان ہے وہ میرے گناہوں کے لیے موا اور مردوں میں سے جی اٹھا۔ میرے دل میں آ، میرا نجات دہندہ بن جا، مجھے میرے تمام گناہوں سے معاف فرما۔ میں نئے سرے سے پیدا ہونا چاہتا ہوں۔ میں پہلے بادشاہت اور تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں اطمینان اور راست بازی یا ایک لمبی سانس لیں اور خود کو مطمئن محسوس کریں۔ خدا کا اطمینان آپ کو حاصل ہوا ہے، ہر طرح کا دنیاوی بوجھ آپ کے کندھوں پر سے اتر گیا ہے۔ میرا ایمان ہے آپ نے میرے ساتھ یہ دعا کی۔ میرا ایمان ہے کہ آپ نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں۔ پہلا قدم بڑھائیں تابعداری کا۔ یسوع نے کہا جو بچائے گے اور نجات یافتہ ہیں، تو آپ ضرور ہے کہ بپتسمہ کو حاصل کریں اور اس کی راست بازی میں چلیں۔ اگر نئے سرے سے پیدا ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو پانی کے بپتسمہ کی ضرورت ہے۔ آپ کو بائبل بلیونگ چرچ جانے کی ضرورت ہے۔ آپ کو بپتسمہ کی ضرورت ہے، پانی کی اور اس کے شاگرد بننے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں تو آپ مجھے میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، میسج کر سکتے ہیں اور ای میل کر سکتے ہیں۔ میں نے آپ کے لیے دعا کی ہے، آپ نئے سرے سے پیدا ہوئے اور اپنی زندگی خدا کو دو۔ ایک ہی روح ہے جو مجھے اور آپ کو دیا گیا ہے، جو معاف کرتا ہے اور شفا دیتا ہے۔ بہت دفعہ میں کہہ چکا ہوں یہ بات کہ آئیں یسوع کے پاس، وہ آپ کو آرام دیتا ہے، اطمینان دیتا ہے ایمان کے وسیلہ سے۔ اب آپ اپنے ہاتھ اوپر اٹھائیں اگر آپ بیماری میں، کسی بھی مشکل میں، اور میں دعا کروں گا۔ آپ اپنے بدنوں کو چیک کریں گے، ہر طرح کا ٹیومر درد چلا جائے گا، بند آنکھیں بہرے کان کھل جائیں گے۔ اپنی بیماری اور درد کی جگہ پر ہاتھ رکھیں۔
آپ میرے بازو بنے اور میں آپ کی آواز بنوں گا اور ہم خدا کے نام کو جلال دیں گے۔ میں ہر طرح کے جادو ٹونے کی لعنت کو توڑتا ہوں، لوگوں میں سے جاتا رہے، ابلیسی تاثیریں جاتی رہیں، باہر نکل آئیں لوگوں میں سے اور وہ آزاد ہوں یسوع مسیح کے نام میں۔ بند کان بند آنکھیں کھل جائیں یسوع کے نام میں، رویا بحال ہو، ہر طرح کا ٹیومر کینسر چلا جائے، آپ یسوع کے نام میں فتح پائیں۔ میں ہر طرح کے فالج کی روح کو حکم دیتا ہوں، باہر نکل آؤ، آپ اٹھ کھڑے ہوں، آپ اپنے بیڈ اور ویل چیئر سے اٹھ کھڑے ہوں، اپنے بدنوں کو چیک کریں اور وہ کرنا شروع کریں جو پہلے نہیں کر سکتے تھے۔ اپنی آنکھوں اور کانوں کو چیک کریں۔ میرا ایمان ہے کہ آپ نے اپنا معجزہ حاصل کیا ہے اور آپ شادمان ہوں۔ آپ اس ای میل اور واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں ہوں ڈاکٹر برائن ایڈم، جو خدا میں رہتا ہے اور خدا مجھ میں۔ آپ اپنے میسج بھیج سکتے ہیں تاکہ ہم جانیں کہ ہمارا خدا بڑے کام کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ روح القدس شفا کرو ہے۔ سب سے پہلے آسمان کی بادشاہی کی تلاش کریں اور اس کی راست بازی کی۔ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی ایک نئے موضوع کے ساتھ پروگرام فیتھ از ناؤ میں۔